पांच मिनट का मदरसा, जानिए कम वक्त में ज्यादा बातें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं आपका मेज़बान अरशद हुसैन सैयद मोहम्मदी आप तमाम भाइयों और बहनों का इस्तकबाल करता हूं आपके अपने पसंदीदा प्रोग्राम पांच मिनट के मदरसे में। यह हमारी रमजान स्पेशल सीरीज चल रही है जिसमें हम लोग कुरान मजीद से मुतालिक बहुत सी बातें देख रहे हैं। तो आइए शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला मौजू है कुरान। अल्लाह ताला ने फरमाया, قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون। سورة يونس آیت نمبر 58। اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آپ کہہ دیجئے کہ بس لوگوں کو اللہ کے اس انعام پر اور رحمت پر خوش ہو جانا چاہیے اور وہ اس سے بدرجہ بہتر ہے جس کو وہ جمع کر رہے ہیں۔ اس آیت میں اللہ رب العالمین مومنوں کو مسلمانوں کو حکم دے رہا ہے کہ وہ خوش ہو جائیں، اور خوش ہونا یہ دل کی ایک کیفیت ہوتی ہے۔ انسان کبھی خوش ہوتا ہے، کبھی انسان غم میں ہوتا ہے، تو یہاں پر اللہ تعالیٰ خوش ہونے کا حکم دے رہا ہے۔ کس چیز پر؟ اللہ رب العالمین کے ایک خاص فضل کی وجہ سے جو اللہ تعالیٰ نے مجھے اور آپ کو دے رکھا ہے، جس کو اللہ رب العالمین نے رحمت کہا، جس کو اللہ تعالیٰ نے شفا کہا، یعنی وہ چیز جو میرے اور آپ کے ہاتھوں میں موجود ہے۔ وہ کیا ہے؟ قرآن مجید۔ یعنی قرآن مجید کے نزول پر اللہ رب العالمین نے مومنوں کو، اہل ایمان کو خوش ہونے کا حکم دیا۔ اور یاد رکھیے، خوشی یہ دل میں محسوس ہوتی ہے، اس کے اس طرح سے اظہار کا حکم نہیں دیا کہ جلسے جلوس کرو، چراغا کرو، غلط سلط کام کرو، اسراف کرو اور بے جا جو ہے بدعتیں کرو۔ لہذا شریعت نے اس طرح سے خوشی منانے کا حکم نہیں دیا، جیسے کہ ہمارے بعض بھائی اس آیت کو فٹ کرتے ہیں دوسری جو ہے بدعتی عیدوں پر، اور وہ اس کو دلیل بنا کر کے بہت ساری بدعتی عیدیں انہوں نے ایجاد کر لی ہے جو کہ بالکل ناجائز ہے، بالکل غلط ہے، یہ بدعت ہے۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے نزول پر خوش ہونے کا حکم دیا ہے، اور خوش ہونا یہ دل کی ایک کیفیت ہوتی ہے کہ انسان اپنے دل میں خوشی محسوس کرے کہ اللہ رب العالمین نے اتنا شاندار جاندار کلام ہم پر نازل فرمایا۔ ہاں، اللہ رب العالمین نے اتنی بہترین کتاب ہمیں دی جو راہ ہدایت ہے، جو انسان کی ہر راستے میں رہنمائی کرتی ہے۔ لہذا اس طرح سے اللہ رب العالمین نے خوش ہونے کا حکم دیا ہے، نہ کہ بدعت اور خرافات کے ذریعے سے۔ آئیے ناظرین چلتے ہیں ہمارے آج کے دوسرے موضوع کی طرف۔ ہمارا آج کا دوسرا موضوع ہے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ سیرت النبی میں آپ دیکھیں گے قرآن مجید کی جو تاثیر ہے نا، وہ صرف مسلمانوں کے لیے نہیں تھی۔ مشرکین بھی جب قرآن مجید سنتے تو ان کے بھی دل دہل جاتے، ان کے بھی حواس باختہ ہو جاتے، ان کو بھی نہیں سمجھ میں آتا یہ کیسا کلام ہے۔ ہاں، میں آپ کو ایک واقعہ سناتا ہوں۔ مشرکین مکہ کا ایک سردار عتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوا اور آپ کے پاس پیشکش کرنے لگا۔ عتبہ جو مشرکین مکہ کا ایک سردار تھا، وہ پیارے نبی کے پاس حاضر ہوا اور بہت ساری چیزوں کی پیشکش کرنے لگا۔ کہنے لگا کہ اگر آپ کو مال چاہیے اے محمد، تو ہم آپ کو مال دے دیں گے، اتنا مال دے دیں گے کہ آپ ہم میں سب سے زیادہ مالدار بن جاؤ۔ اگر آپ اعزاز و مرتبہ چاہیں تو ہم آپ کو اپنا سردار بنا لیتے ہیں، ہم آپ کو اپنا سردار مان لیتے ہیں، لہذا آپ آج سے ہمارے سردار ہوں گے۔ اگر تم بادشاہ بننا چاہتے ہو تو ہم تمہیں بادشاہ بنا دیں گے۔ اللہ اکبر، دیکھیے پیشکش کیسی ہے۔ ہاں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پیشکش کر رہا ہے کہ مال کی پیشکش کر رہا ہے، سرداری کی پیشکش کر رہا ہے، بادشاہ بننے کی پیشکش کر رہا ہے۔ بالآخر جب عتبہ یہ ساری باتیں کر کے خاموش ہو گیا تو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اب تمہاری بات ختم ہو گئی؟ اس نے کہا ہاں۔ تو کہا اب مجھے سنو، اور پھر آپ نے سورہ فصیلت کی چند ابتدائی آیات اس کو پڑھ کر کے سنائی، یعنی وہ آیات حامیم تنزیل من الرحمن الرحیم سے آپ نے جو ہے پڑھ کر کے اس کو چند ابتدائی آیات پڑھ کر کے سنائی۔ وہ ان آیات کا جو اثر اس پر ہوا نا، اللہ اکبر، آپ محسوس نہیں کر سکتے۔ اس کے الفاظ آپ سنیے۔ وہ اپنے ساتھیوں میں جب واپس گیا عتبہ اور اپنے ساتھیوں سے بات کرنے لگا تو وہ کہنے لگا کہ میں نے آج ایک ایسا کلام سنا ہے، واللہ میں نے ایسا کلام کبھی نہیں سنا تھا۔ ہاں، وہ کسی انسان کا کلام نہیں ہو سکتا، وہ اللہ ہی کا کلام ہے۔ وہ نہ تو شعر ہے، نہ جادو ہے، نہ کہانت ہے۔ میری رائے یہ ہے کہ تم اس کو اسی حال پر چھوڑ دو، یعنی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تم اسی حال پر چھوڑ دو، اسے پریشان مت کرو، اسے تکلیف مت دو، لہذا تم اس کو اسی حال پر چھوڑ دو۔ یہ اثر ہوا، یہ تاثیر ہوئی اللہ رب العالمین کے کلام کی، اور اللہ کے کلام میں یقیناً تاثیر ہے۔ اگر انسان کے دل میں اس کلام کو سمجھنے کی صلاحیت ہے، اس کلام کو سمجھنے کی طاقت ہے اگر اس کے پاس نہ، تو وہ بہت اچھے طریقے سے اور بہت متاثر ہوتا ہے اس کلام سے۔ لہذا قرآن مجید یہ بہت متاثر کرنے والی کتاب ہے۔ آگے بہت ساری باتیں آپ کے سامنے اور بھی آئے گی کہ کیسے کیسے لوگ جو ہے پہلے زمانے بھی متاثر ہوئے اور آج بھی متاثر ہوتے جا رہے ہیں۔ لہذا یہ چند باتیں تھیں ناظرین جو میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا، اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو قرآن مجید کی زیادہ سے زیادہ تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔